بالكل تازه كلام آگ گئے ہو تم موضوع کر رہا ہوں جو لگا کہ آگ گئے ہو تم وہ لگی ہوئی ہے بجھی نہیں اس کی بالکل سادہ کلام ہے کہ کہاں وہ آگ کسی سے کہاں وہ آگ کسی سے شکر جو دل میں سمائی جاتی ہے
دلوں کی خرابی مٹائی جائے.